اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہیلو فرینڈز میں ہوں آپ کا پیارا دوست امتیاز رفیق آپ دیکھ رہے ہیں ٹیم انوکٹس دوستو کشمیر کی لیٹسٹ نیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آئیکن کو بھی ضرور دبائیے سو دوستو پیش ہے ابھی کی سب سے لیٹسٹ خبر السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یم خود کیا ثبوت دن کشیر ایماندار آسنک تو کشمیریت زندہ باد تھاونک ثبوت تھی وچو صبحے کر اس یم برادر میسج فیس بک ان باکس میسنجرس پہ تو ام سن ون اس میں بٹہ مالو سے ہوں اور آج کشمیریت ایک اور بار دیکھنے کو ملی آج جو ہمارا دودھ والا تھا اس کو بٹہ مالو میں 3 لاکھ روپے ملے 3 لاکھ روپی سے ام گور تلمت اللہ تعالیٰ تھنس صحت سلامت 3 لاکھ روپی سے ام تلمت ات بٹہ مالنہ صبح کے موقع تو پتہ سے ام 3 لاکھ روپی ام تلمت ام ثونمت امیک مالک کس کمس پیمت پتہ گومت یہ آئیڈینٹیفائی تھوڑا ٹائم پتہ یم سند پوس آمت سہ آمت تو پتہ تم تمس حوالہ کرمت یت ایماندار لوک یوت کال دنیا مز تیت کال اسلام زندہ باد کشمیریت زندہ باد تو مے ونیو یمن تہ اوس ویڈیو کرن کیپچر یمو دوپ دوپک ہے نہ ام دیت نہ اجازت ویڈیو تلنس کہین تو مگر تم پتہ تہ وچھو تہ اخ دد گور یہ ہیکیا یم پونس چور تہ تھئی یہ ہیکیا یم گھر تہ نیت مگر ام سز ایمانداری وچھو تہ 3 لاکھ روپی چھ نہ اخ لکوٹ اماؤنٹ کی 3 لاکھ روپی چھ واریہ بوڑ اماؤنٹ یس ایم ایت سڑکی پٹھ اس تلمت تہ پتہ دیتن امکس مالکس واپس ام سی خطر کرزو دعا بے اگرے کن تہ جائے تھی وچان مے پہ ایمان ول کشرین مجھ یہ خصوصیت کہ اگر یم کان تہ چیز وچان کن جائے پیمت آس گوڈ کوشش کران تمس واپس دنس مز تو بہت تہ سارن ہند شکر گزار یم تہ سن ویڈیو کمنٹ لائک شیئر کران بہت پور امید کران تھی کرو ویڈیو کمنٹ لائک تو شیئر دوستو اگر آپ کو میرا کام پسند آیا تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اگر آپ کا کوئی سوال ہے یا کوئی فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے دوستو دوستو کیا آپ کو پتا ہے کہ آپ ہی کی وجہ سے 2019 سے ہم ضرورت مند اور یتیم بچوں کی مدد کرتے ہیں اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ کیسے ہو رہا ہے تو اوپر اس ویڈیو پہ کلک کیجئے اور جانیے کہ یہ نیک کام آپ کی وجہ سے کیسے ہو رہا ہے شکریہ دوستوں